बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल अल्लाह तबारक व तआला फ़ी कलामिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरकुम वश्कुरूली वला तकफ़ुरून। सदक़ल्लाहु मौलानाल अज़ीम। जैसा कि आप सारे हज़रात जानते हैं कि हम हर हफ्ते को ये महफ़िल ज़िक्र बिहम्दिही ताला करते हैं। जुमअतुल मुबारक के दिन मसरूफ़ियत की वजह से हमने ये महफ़िल आज के दिन पे रखी है। तो मैं महफ़िल ज़िक्र और ज़िक्र के हवाले से एक दो बातें आपके सामने अर्ज़ करूँगा कि ज़िक्र की फ़जीलत क्या है। जनाब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते कि अल्लाह के कुछ फ़रिश्ते ऐसे हैं जो ज़मीन के ऊपर आते हैं और ज़मीन के ऊपर आकर तो फैल जाते हैं मुख्तलिफ इलाकों की तरफ जाते हैं और वो ऐसी मजलिसें ढूंढते हैं जहाँ पर अल्लाह का जिक्र हो रहा होता है। और जब वो महाफिल ऐसी मिल जाती हैं जहाँ पर अल्लाह का जिक्र हो रहा होता है, वहाँ पर आके उस महफिल को अपने परों के नीचे डांप लेते हैं, ऊपर पर बिछा लेते हैं और हुजूर ने फरमाया कि आसमान तक चले जाते हैं। और हुजूर ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि फिर जब वो वापस रब की बारगाह में जाते हैं, अल्लाह ताला उनसे पूछता है कि कहाँ से आ रहे हो। हालांकि अल्लाह को सब कुछ पता है कि फरिश्ते कहाँ से आ रहे हैं, फिर भी सवाल करता फरिश्तों से कि कहाँ से आ रहे हो। तो फरिश्ते बताते हैं कि या अल्लाह, हम ज़मीन पर गए हुए थे और तेरे बंदू के जिक्र वाली महफिल से होकर आ रहे हैं। अल्लाह ताला पूछता है कि मेरे बंदे क्या तलाश कर रहे हैं, तो किस लिए बैठे हुए थे। कहा या अल्लाह, तेरी रजा के लिए जिक्र कर रहे थे और उनके दिलो दिमाग में सिर्फ ये था अल्लाह ताला हमसे राजी हो जाए और हमें जन्नत मिल जाए, अल्लाह हमसे राजी हो जाए और हमें दोज़ख से दूर कर दे। अल्लाह ताला पूछता है कि ए फरिश्तों बताओ, क्या आया उन्होंने जन्नत को देखा हुआ है। फरिश्ते कहते हैं या अल्लाह, नहीं देखा हुआ। बगैर देखे वो जन्नत मांग रहे हैं। कहा क्या उन्होंने दोज़ख देखी हुई है। कहा या अल्लाह, नहीं देखी हुई। कहा बगैर देखे वो दोज़ख से पनाह मांग रहे हैं। अल्लाह ताला कहता है कि ए फरिश्तों गवाह हो जाओ, वो बंदे जो मेरी रजा के लिए बैठे हुए थे जिक्र करने के लिए, और उनके बैठने का मकसद सिर्फ ये था अल्लाह राजी हो जाए, जन्नत अदा कर दें, अल्लाह राजी हो जाए, दोज़ख से छुटकारा मिल जाए। ऐ फरिश्तों गवाह हो जाओ, मैंने इन बंदों को जन्नत अता कर दिया और जहन्नम से दूर कर दिया है। वजह क्या थी कि जिक्र, अल्लाह का जिक्र। तो मैं आज आपके सामने एक बात अर्ज करना चाहूँगा। जिक्र की अकसाम हैं, जिक्र की 3 किस्में हैं। जिक्र की एक किस्म है लिसानी जिक्र, जुबान से जो जिक्र किया जाता है। और मैं यहाँ पर एक गलती का इजाला भी करना चाहूँगा। हम लोग जब जिक्र का लफ्ज़ बोला जाता है ना, तो उमूमन लोगों की ज़हन में ये बात आती है अल्लाहू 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 कहना जिक्र है, ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह कहना जिक्र है, सुबहान अल्लाह जिक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहु अकबर ये जिक्र है। लोगों की सोच सिर्फ यहाँ तक जाती है। लेकिन मैं आज आपके सामने बात अर्ज करना चाहूँगा, अल्लाह ताला की ज़ात के ने का जिक्र जुबान से जिस भी अंदाज से किया जाए वो अल्लाह का जिक्र है। जुबान से अल्लाह की हम्दो सना की जाए ये भी जिक्र है। जुबान से अल्लाह अकबर कहा जाए ये भी जिक्र है। जुबान से सुभान अल्लाह कहा जाए ये भी अल्लाह का जिक्र है। जुबान से ला इलाहा इल्लल्लाह कहा जाए ये भी जिक्र है। और साथ में यूं कहूँगा, जुबान से अगर नमाज अदा की जाए ये भी अल्लाह का जिक्र है। जुबान से अगर इंसान कुरान मजीद की तिलावत करे तो ये भी अल्लाह का जिक्र है। पूरा कुरान मजीद अलहम्द से लेकर नास तक सारा अल्लाह का जिक्र है। पूरी नमाज सुभानकल्लाह से लेकर यौम यक़ूमुल हिसाब तक सारी नमाज अल्लाह का जिक्र है। तो आज मैंने आपके सामने ये बात अर्ज करना चाहिए कि जुबान का जो जिक्र है, जुबान का जिक्र एक वसी है। हमने सिर्फ अल्लाहू ला इलाहा इल्लल्लाह और सुभान अल्लाह अल्लाहु अकबर इसको हमने जिक्र समझ लिया। इसके अलावा भी जिक्र है, नमाज अल्लाह का जिक्र है, अच्छा कुरान मजीद की तिलावत अल्लाह का जिक्र है। तो इस बात को समझना चाहिए। दूसरे जिक्र की किस्म है कल्बी जिक्र, दिल अल्लाह का जिक्र करे। कल्ब कहते हैं दिल को।
دل اللہ کا ذکر کرے. کتنے صوفیاء کرام ایسے ہیں جن کے بارے میں آتا ہے کہ وہ بیٹھے ہوئے ہوتے تھے لیکن ان کا دل اندر سے اللہ اللہ کر رہا ہوتا ہے. آپ مسجد میں آتے ہیں, مسجد میں آ کر اذان ہو چکی ہے, نماز کے انتظار میں بیٹھے ہیں, آپ اس طرح کا ذکر کر سکتے ہیں. بالکل خاموشی سے بیٹھ کر اللہ کی ذات کو سوچنا, دل کے اندر اللہ تعالیٰ کے خیالات کا آنا, یہ اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے. اور میں یوں کہوں گا کہ یہ بھی اللہ کا ذکر ہے. کس طرح؟ دل کے اندر برے خیالات کو نہ آنے دے انسان, کبھی بھی برے خیالات سے انسان اپنے دل کو پاک رکھے, یہ بھی اللہ کا ذکر ہے. اور تیسرا ذکر ہے, ذکر کی تیسری قسم ہے اعضائے بدنیہ کے ساتھ انسان اللہ کا ذکر کرے. اعضائے بدنیہ کے ساتھ میں یوں کہوں کہ انسان نماز کے لیے آ جائے. نماز ایک ایسی عبادت ہے جس میں تینوں طرح کا ذکر آ جاتا ہے. زبان سے بھی ذکر آ جاتا ہے, جسم کے ساتھ بھی ذکر آ جاتا ہے, اور دل کے ساتھ بھی ذکر آ جاتا ہے. دل کے اندر اللہ کی سوچ ہو, بار بار اللہ کا خیال دل میں آئے, تو یہ تینوں طرح کا ذکر نماز کے اندر انسان کو میسر ہو سکتا ہے. تو ذکر کی فضیلت کے حوالے سے میں نے یہ بات آپ کے سامنے عرض کی کہ اللہ تعالیٰ کے فرشتے آتے ہیں اور زمین پر ایسی مجلسیں ڈھونڈتے ہیں جن کے اندر اللہ کا ذکر ہو رہا ہوتا ہے, اور ایسی محفلوں کے اندر آ کر فرشتے بیٹھتے ہیں. اور اللہ کے نبیوں کا بھی طریقہ کار ہے ذکر کرنا. آپ نے وہ واقعہ سنا ہوگا علماء سے, حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے. آپ تو اللہ نے آپ کو خلیل کہا ہے, اللہ کا دوست. خلیل اللہ کا مطلب ہوتا ہے اللہ کا دوست. کیسے بنے؟ اللہ کی محبت کی وجہ سے بنے. اللہ کے ساتھ محبت کا تعلق اتنا وسیع تھا. آپ ایک دن اپنا ریوڑ چرا رہے تھے تو اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتے کو بھیجا کہ فرشتے جاؤ اور ابراہیم کے پاس سے گزرو اور میرا ذکر کرنا. وہ فرشتہ آیا, پاس سے گزرا اور اللہ کا ذکر کیا ترنم کے ساتھ, محبت بھرے انداز کے ساتھ. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا کیا, اس بندے کو بلایا واپس, انسانی شکل میں تھا فرشتہ. کہا یار مجھے اللہ کا ذکر سناؤ. اس نے کہا پہلے تو اپنی مرضی سے سنایا تھا, اب اگر آپ کہیں گے تو میں کچھ لوں گا پھر سناؤں گا. کہا بتاؤ کیا مانگتے ہو؟ اس نے کہا یہ جو آپ کا ریوڑ ہے نا, اس کا ایک حصہ مجھے دے دیں. آپ نے کہا ٹھیک ہے, ایک حصہ لے لیا. اس نے اللہ کا ذکر سنا اور جانے لگا. تھوڑا سا آگے گیا تو آپ نے پھر آواز دی, کہا واپس آؤ مجھے اللہ کا ذکر سناؤ. اس نے کہا کچھ لوں گا. آپ نے فرمایا بتاؤ کیا لوگے؟ کہا یہ دوسرا حصہ بھی اپنے ریوڑ کا مجھے دے دو. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وہ بھی دے دیا. اللہ کا ذکر سنا, اور جب دوبارہ وہ تیسری مرتبہ وہ جانے لگا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پھر بلایا, کہا آؤ اور اللہ کا ذکر سناؤ. تو وہ شخص جب واپس آیا تو اس نے کہا ابراہیم کچھ لوں گا تو پھر سناؤں گا. کہا ٹھیک ہے. تو اس نے کہا آپ کے پاس اب ہے کیا دینے کے لیے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا دیکھنا یہ تیرا اتنا بڑا ریوڑ ہے, اس کو چرانے کے لیے تجھے بندے کی ضرورت تو پڑے گی. اس نے کہا جی ہاں. کہا اس طرح کر کے میں آج سے تیرا چرواہا بن جاتا ہوں, تیری بکریاں چراؤں گا, تیرا ریوڑ سنبھالوں گا, تو بدلے میں کچھ اور مجھے نہیں دینا, مجھے اللہ کا ذکر سنا دینا. تو یہ اللہ کے ذکر کے ساتھ محبت ہے. ہم اپنے اگر روزمرہ کے کاموں میں اللہ کے ذکر کو شامل کریں, ہر کام کے اندر برکت ہوگی. حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کل امر ذی بال لم یبدأ بحمد اللہ فهو ابتر. حضور فرمایا ہر وہ کام جو اللہ کے ذکر کے بغیر شروع کیا جائے وہ بے برکت ہو جاتا ہے. ہم اگر اللہ کے ذکر کے ساتھ کام شروع کریں گے تو وہ برکت والا ہو جائے گا. لہٰذا اللہ کے ذکر کو اپنی زندگی کا شعار بنائیں. آپ اپنی روزی کے ٹھیکے پہ وہاں پہ اللہ کا ذکر کریں. چند منٹ کے لیے, چند لحظوں کے لیے اللہ کا ذکر کریں, اللہ اس میں برکت عطا کرے گا. آپ اپنے گھر کے اندر ہیں, آپ وہاں پر اللہ کا ذکر کریں, چند منٹوں کے لیے, چند ساتوں کے لیے اللہ وہاں پہ برکت دے گا. آپ مسجد میں آئے ہیں, وقت ضائع کرنے کے بجائے, باتوں میں صرف کرنے کے بجائے, ویسے بھی مسجد کے اندر باتیں کرنا اس کی اسلام اجازت نہیں دیتا ہے. آپ آئے ہیں, آپ نے سنتے ادا کر لی, وقت ہے, آپ تھوڑی دیر اللہ کا ذکر کریں. آپ اللہ کا ذکر کریں گے, اللہ کی ذات آپ سے راضی ہوگی. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں خالق کائنات ہمیں حضور علیہ السلام کی باتوں پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.